أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد قال المنان في كتاب القرآن بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لولا الأبرار لهلك الفجار صدق رسول النبی کریم. محترم سامعین و ناظرین، اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، بے شک اللہ کے ولیوں کو کوئی خوف اور کوئی حزن نہیں ہے، کوئی خوف اور کوئی غم نہیں ہے، اور اللہ کے ولی وہ ہیں جنہیں خوف اور حزن کا کوئی احساس نہ ہو. ان کا مقام شاہ سید علیہ الرحمٰن نے فرمایا وبالاشباح فرشیون وبالارواح ارشیون، اولیاء اللہ ظاہری حالات میں آپ کو فرش پر نظر آئیں گے اور وہ عالم ارواح میں عرش پر موجود ہوں گے. ولایت کے نظام نبوت کے بعد اللہ رب العزت نے حضرت آدم الاولیاء خاتم الاوصیاء حضرت علی مرتضیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے چلایا، اور یہ سلسلہ چلتے چلتے حضرت امام علی رضا تک، امام علی رضا سے حضرت معروف کرخی کی طرف، اور نیچے آ کر 17ویں نسب حضرت شاہ سید محمد نور بخش پر جب یہ سلسلہ پہنچا، سلسلہ نور بخشیہ، سلسلہ علیہ صوفیہ نور بخشیہ، تو حضرت شاہ سید محمد نور بخش نور اللہ مرقدہ اس سلسلہ ذہب کے 28ویں قطب ہے. 17واں سلسلہ آپ کا حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملتا ہے. آپ کے آبا و اجداد بحرین کے رہنے والے تھے، بحرین سے ہجرت کر کے آپ لوگ ایران کی طرف تشریف لے کے آئے، اور ایران میں ہی آپ لوگ پرمنٹ سیٹل ہو گئے. ایران میں رہائش اختیار کرنے کے بعد ایران کے مختلف جگہوں پر آپ لوگوں رہائش پذیر ہوئے. اسی دوران حضرت شاہ سید محمد نور بخش نور اللہ مرقدہ اعلی اللہ مقامہ کی ولادت ہوئی 795 ہجری کو. شاہ سید محمد نور بخش فطرتاً انتہائی فتین زیرک طبیعت کے مالک تھے. آپ نے 7 سال کی عمر میں قرآن مجید کو کامل حفظ فرمایا. 17 سال کی عمر تک آپ علوم شرعیہ میں تبحر حاصل کیے. آپ کے استاد شیخ احمد بن فہد حلی رحمہ اللہ سے آپ نے علوم شرعیہ کا حصول کیا. اس کے بعد آپ حضرت خواجہ اسحاق ختلانی رحمۃ اللہ علیہ کے مریدی میں تشریف لے کے گئے. حضرت خواجہ اسحاق ختلانی نے آپ کی روحانی فراست کو، روحانی مقام کو، ایک شوق اور جذبے کو دیکھا، خصوصی نظر کیے، اور بہت مختصر مدت میں حضرت شاہ سید محمد نور بخش کو اللہ رب العزت نے اس راہ میں بڑی کامیابی عطا فرمائی. ایک خواب کے ذریعے سے حضرت خواجہ اسحاق ختلانی نے حضرت شاہ سید محمد نور بخش کو نور بخش کا لقب دیا. نور بخش یہ روحانیت میں سب سے پہلے نور بین ہوتا ہے. انسان جب کثرت کے ساتھ تزکیہ ریاضت کرتا ہے تو وہ انوار الہیہ، انوار متنویہ غیبیہ کو دیکھنے لگتا ہے، تو وہ مرحلہ ہے نور بین کا. پھر اس مرحلے سے آگے گزرنے کے بعد وہ انوارات انسان کے دل میں جاگزین ہونے لگتا ہے، دل میں رہنے لگتا ہے، اس کا دل انوار متنویہ سے منور ہوتا ہے. اس مرحلے کو نور دان کہتے ہیں، نور رکھنے والا. ادھر سے آگے جو بڑھتا ہے تو یہ نور جب دل میں جمع ہو جاتا ہے، یہ نور پھر آگے تقسیم بھی کرتا ہے، نور آگے لوگوں کو دیتا بھی ہے. اس نور تقسیم کرنے اور دینے کے مرحلے کو کہتے ہیں نور بخش، نور دینا. شاہ سید محمد نور بخش نور بین سے نور دان تک، نور دان سے نور بخش تک کا سفر جب طے کیا، جب نور بخشنے کے مرحلے میں پہنچا تو ایک ہاتف ہے غیبی کی آواز پر، اس کے اشارے پر
آمدہ از غیب نامش نور بخش، بود چون خورشید ذاتش نور بخش، آپ کی ذات سورج کی طرح روشن ہوا اور آپ کو غیب سے نور بخش کا لقب ملا۔ آپ کے استاد حضرت خواجہ اسحاق ختلانی نے اپنے مرید کو شاہ سید محمد نور بخش کو نور بخش کا لقب دیا اور اپنے تمام مریدین آپ کے حوالے کر دیا، اور شاہ حمدان رحمہ اللہ کے آپ بالواسطہ مرید ہیں۔ شاہ سید محمد نور بخش کے استاد خواجہ اسحاق ختلانی، خواجہ اسحاق ختلانی کے استاد حضرت شاہ حمدان ہیں۔ تو خواجہ اسحاق ختلانی رحمہ اللہ نے وہ جبہ جو شاہ حمدان سے آپ کو ملے تھے، آپ نے غوث المتاخرین شاہ سید محمد نور بخش نور اللہ مرقدہ آل اللہ مقامہ کو عطا فرمایا، اور عطا فرمانے کے بعد اپنے مریدین کو حکم دیا، آج کے بعد جو بھی شخص روحانیت میں ترقی حاصل کرنا چاہتے ہیں، روحانیت میں کامیابی چاہتے ہیں، تو اس کو چاہیے کہ سید محمد نور بخش کے حلقہ ارادت میں آئے، اس کی مریدی اختیار کرے، اور آپ نے خود مریدی اختیار کی۔ اس کے بعد پورا خانقاہ حضرت شاہ سید محمد نور بخش نور اللہ مرقدہ علی اللہ مقامہ کے حوالے کیے۔ آپ نے اس خانقاہی نظام کو ایک تحریک نور بخشیہ کی طرح شاندار انداز میں اس نظام کو آپ نے آگے چلایا، اور یہی شاہ سید محمد نور بخش کی زندگی کا پہلا دور اور سنہری دور سمجھا جاتا ہے، جہاں آپ طفولیت سے لے کر بچپن سے لے کر ایک کامیابی، پہلی کامیابی جو آپ کو حاصل ہوئی وہاں تک کا سفر ہے، یہ آپ کی زندگی کا پہلا دور ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ العزیز اگلے دور کے بارے میں ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔ اس کے بارے میں مزید تفصیلات کے لیے ڈسکرپشن میں ہماری لنکس موجود ہیں، وہ آپ وہاں سے لے کر مزید مطالعہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔